अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। एक बार फिर साकिब बशीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। साकिब भाई, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी, उनकी बहन ने जब मुलाकात की और वापस आया सेनेटर मुश्ताक साहब और डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी साहिबा, तो उसके बाद उम्मीद पैदा हो गई थी कि अब जल्द रिहाई मुतवक्के है और जल्द रिहाई हो सकती है उनकी, यानी कि अमेरिका से उनको पाकिस्तान वापस मुंतकिल किया जाएगा। लेकिन गुज़श्ता रोज़ जो समाअत हुई है इस्लामाबाद में, उस हवाले से काफ़ी मज़ीद सवालात पैदा हो चुके हैं कि क्या इतनी ही कोई कॉन्फिडेंशियल चीजें हैं जो कि आम पब्लिक के सामने नहीं रखी जानी, और हुकूमत से भी मुलाकात चूंकि आप इस्लामाबाद में तो सारी चीजों को आप बारीक से जानते भी हैं, समझते भी हैं, तो हमारी आवाम जो है खासतौर पर डॉक्टर आफिया के मामले में काफी संजीदा भी है, गमजदा भी है। जब से इनकी मुलाकात हुई उसके बाद तो और ज्यादा जो है वो काफी परेशानी लायक हो गई है। तो एक तो अदालत के अंदर क्या कार्रवाई हुई, फिर चैम्बर में किस तरह की कार्रवाई हुई, और फिर हुकूमत से किस तरह की बातचीत चल रही है। इसमें शायद भाई एक बड़ी ही मतलब दिलचस्प तो नहीं कहेंगे लेकिन खौफनाक ही कहेंगे कि जो आफिया सिद्दीकी है, उनकी जो बहन है, जब उनको अमेरिका में मिली है, बाकी बातें तो बहुत सारी उन्होंने कर दी, ये भी कर दी होगी, लेकिन मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूँ, इसका जिक्र करना जरूरी है कि ये पता चला है कि आफिया सिद्दीकी की जो बहन है फौजिया सिद्दीकी, आफिया सिद्दीकी ने उनको ये कहा है कि पाकिस्तान पर कब्जा तो नहीं हो गया, मतलब किसी और का कब्जा तो नहीं हो गया। और उसका पस मंजर ये है कि उसने ये कहा है कि वहां पे जो आते थे जो पाकिस्तानी जो हाई कमीशन के लोग या उनको मिलते रहे हैं वहां पे जो गाए बगाए, तो वो कहते हैं बहुत सारे पैगाम और इस तरह की चीजें जो है वो भेजती रही हैं, लेकिन वो कभी भी पब्लिकली नहीं आई, इवन उनकी फैमिली भी में भी नहीं आई, कभी भी किसी सतह पे भी नहीं आई। तो इस तनाजुर में उन्होंने ये पूछा। तो आपने जो केस का पूछा है, इस केस में एक दो फैक्ट बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक एप्लीकेशन जो है वो दी गई है जो फौजिया सिद्दीकी हैं उनकी जानिब से, और वो ये है कि अच्छा, इसमें एक चीज और पहले मैं बता दूं, फिर फौजिया सिद्दीकी की उस दरखास्त पे आते हैं। मुझे दरखास्त उन्होंने दी है कि जो जज साहब हैं सरदार इजाज इसहाक खान, जो इस केस की समाअत कर रहे हैं, एक तो यह है कि ये केस तकरीबन 2016 से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जेर इल्तवा है। कभी भी मेच्योर लेवल पे इसमें समातें नहीं हुई। हमेशा से जो वजारत खारजा है वो मतलब कोई ना कोई चीज ले आता है और उसका नाम टाल देता है। इस दफा जो समात थी उसमें जो जब तक के इन कैमरा हियरिंग डिक्लेयर नहीं हुई, तो जज साहब ने ये कहा कि 1.5 साल हो गया मुझे ये केस सुनते हुए। तो पहली दफा जब अमेरिकन जो वकील है आफिया सिद्दीकी का, तो उसने ब्रीफ किया, बहुत सारी चीजें रिटर्न में रिकॉर्ड भी ले आए जज साहब के सामने, तो उन्होंने कहा कि 1.5 साल में पहली दफा मुझे पता चला है कि ये केस है क्या। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आफिया सिद्दीकी पर केस है क्या, उसके फैक्ट क्या है, क्या सजा हुई है, क्यों सजा हुई है। तो ये वो चीजें हैं जो डाई साहब ने कहा कि पहली दफा मुझे सारी नहीं पता चली कुछ, लेकिन एक डायरेक्शन मिली है कि ये केस है क्या। इससे कबर वो जो वजारत खारजा के लोग आते रहे हैं उनको उन्होंने बाकायदा तौर पर, आज से 2-4 माह या 5 माह पहले की बात है, उन्होंने बाकायदा तौर पर उनको कहा था कि आप 10-15 साल से आप ये इसको आ रहे हैं अदालतों में इधर उधर, लेकिन आपको केस की फाइल का ही नहीं पता, किसी बंदे ने फाइल ही नहीं बनाई। मतलब कोई 1-2 सवाल जैसा करते थे उनको पता ही नहीं होता था। तो जो दरखास्त दी फौजिया सिद्दीकी ने वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब अमेरिका की किसी जो जेल में आफिया सिद्दीकी जो है वो कैद है, तो उनसे कोई और लोग तो मिल नहीं सकते। पहली दफा जो है वो फौजिया सिद्दीकी जो है मिलने गई थी, उनकी जो सिस्टर है, तो वहां पे जो पाकिस्तानी हाई कमीशन के लोग हैं या वजारत खारजा के लोग हैं वो गाए बगाए मिलते रहे हैं। अब वो जो मिलते रहे हैं, जब भी उनकी मुलाकात हुई, वो मुलाकात किस तारीख को हुई, उस मुलाकात में आफिया सिद्दीकी ने क्या कहा और उन्होंने कहां पे क्या कम्युनिकेट किया और वजारत खारजा ने फर्दर उस पर क्या पॉलिसी बनाई, ये वो उनकी एक एप्लीकेशन है जो उन्होंने दी है कि हमें वजारत खारजा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट डायरेक्शन दे वजारत खारजा को कि वो हमें ये सारी डिटेल्स दे कि कब कब जो है आफिया सिद्दीकी क्या इनको कम्युनिकेट करती रही है, इनकी मुलाकातें होती रही हैं, तो क्या क्या उन्होंने कम्युनिकेट किया है। एक चीज। दूसरी चीज ये है कि जो कभी भी मंजरे आम पे नहीं आई, बल्कि इन कैमरा प्रोसीडिंग भी इसीलिए डिक्लेयर हुई, ये वजह मैं बता देता हूं आपको कि जो आफिया सिद्दीकी जब अफगानिस्तान में थी वहां से गिरफ्तार हुई और उसके बाद उनके खिलाफ जो चार्ज था, उनके खिलाफ जो सबूत थे, वो कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है पाकिस्तानी जो अथॉरिटीज हैं उनके पास भी मौजूद है।
لیکن پاکستانی اتھارٹیز کو جب ہائی کورٹ نے یہ کہا تو ایک تو انہوں نے کہا کہ جو فوزیہ صدیقی ہیں یا ان کے پاکستانی یا امریکن جو وکیل ہیں وہ ہمیں ایفیڈیوٹ دیں گے کہ یہ ڈسکلوز نہیں کریں گے، مطلب کسی جگہ پہ بھی ظاہر نہیں کریں گے اور کسی جگہ پہ، اور اس کیس کے علاوہ کسی جگہ ان ڈاکومنٹس کو استعمال بھی نہیں کیا جائے گا۔ اور پھر وزارت خارجہ کو انہوں نے کہا کہ 8 مئی کو ہم نے درخواست دی تھی اور آج تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا، تو اس وقت پھر جب وزارت خارجہ کی جانب سے جو لا افسر ہیں وہ بتا رہے تھے عدالت کو، تو اس وقت پھر انہوں نے یہ کہا کہ ہم ان کیمرہ پروسیڈنگ ڈکلیئر کر رہے ہیں اور آپ جو ہے جو بھی بات ہے وہ ہمیں بتا دیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے وہ بات جو ہے وہ بتائی، جو ان کیمرہ پروسیڈنگ تھی اس کا آئیڈیا نہیں ہے کہ اس میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا، لیکن جو بنیادی پوائنٹ ہے وہ یہی پتا چلا ہے کہ پاکستانی ہائی کمیشن کے لوگ کب کب ملتے رہے اور کیا کیا نوٹس دیے یا کیا کیا عافیہ صدیقی نے کہا ان کو، اور دوسرا جو ان کے خلاف جو کیس بنا، جو ثبوت ہیں، جو پاکستانی ریکارڈ پر جو چیزیں ہیں افغانستان میں وہ رہیں کس مقصد کے لیے رہیں، جو پاکستانی ریکارڈ میں یہ چیزیں ہیں جو کبھی بھی پبلکلی نہیں آئیں آج تک اور آئندہ بھی آنے کا امکان بہت کم ہے، وہ لینے کے لیے وزارت خارجہ سے کوشش کر رہے ہیں۔ اور امریکن جو وکیل ہے عافیہ صدیقی کا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب تک کہ ہمیں ڈاکومنٹس نہیں ملیں گے، جب تک کہ پورا کیس ہمارے سامنے نہیں آئے گا، فائل نہیں آئے گی، تب تک ہم جو ہے وہ اس میں کچھ جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ اگر کیس لڑنا ہے تو ساری فائل ہمارے سامنے ہوگی اور اس کے بعد ہم جو کیس آگے لڑ سکتے ہیں۔ تو حکومت کیا تسلی دیتی ہے؟ حکومت سے بھی تو سینیٹر مشتاق صاحب بھی آئے روز ملاقاتیں کرتے ہیں، خاص طور پر یہ ایشو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، اسمبلی کے اجلاس میں بھی بات کرتے ہیں۔ گزشتہ روز کچھ پریس ریلیز میری نظر سے گزری تھی جس میں ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے بھی ملاقات کی تھی وزیر اعظم سے۔ تو حکومت کے اینڈ سے کیا پتہ چلا ہے کہ کیا حکومت اقدامات کر رہی ہے؟ ویسے میں حقیقت میں آپ کو بتاؤں کہ حکومت جو ہے وہ آمدن نشستن برخاستن والی بات ہے، حکومت نے کچھ نہیں کیا۔ یہ آپ کریڈٹ دیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں سردار اعجاز اسحاق خان، انہوں نے کچھ اسٹرکٹ آرڈر کیے جس کے بعد فوزیہ صدیقی کا امریکہ کا ویزا نہیں لگ رہا تھا، پھر ویزے کے ساتھ ان کو یہ شورٹی چاہیے تھی کہ یہ نہ ہو کہ وہ امریکہ اتریں اور وہاں پہ ان کے ساتھ کوئی کارروائی شروع کر دی جائے اور ان کو جو ہے وہ کوئی سیکیورٹی کے مسائل کا سامنا شروع ہو جائے۔ تو یہ ایک تو ویزا ملنا اور دوسرا ان کو شورٹی ہونا امریکنز کی جانب سے، یہ دو چیزیں تھیں جو یقینی بنوائی ہیں سردار اعجاز اسحاق خان۔ انہوں نے اپنے آرڈرز کے لیے یقینی بنائی، اگرچہ ڈپلومیٹک جو بیس تھے وزارت خارجہ نے وہی لیے ہیں، جو طریقہ کار ہے کمیونیکیٹ کرنے کا وہی اپنایا ہے۔ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ڈائریکٹ کوئی کورٹ جو آرڈر کر رہی تھی، کورٹ اپنی وزارت خارجہ کو آرڈر کر رہی تھی کہ آپ یہ چیزیں انیشیٹ کریں، تو وہ 4-5 مہینے 6 مہینے انہوں نے وہ انیشیٹ کی اور اس کے بعد آہستہ آہستہ ویزا ملا۔ اس کے بعد وہ جو امریکن وکیل تھا وہ یہاں پہ آئے، وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے، اس دن بھی وہ ویڈیو لنک پہ تھے، اور وہ جو انگیج ہوئے ہیں امریکن وکیل تو ان کے پاس بھی ظاہر سی بات ایکسپرٹ ہے وہاں پہ، وہاں کے لاز کے حوالے سے وہ اس کی ان کی ایکسپرٹیز ہے۔ تو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ عدالت جو ہے وہ ایک اچھے مطلب طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے تاکہ عافیہ صدیقی کو کسی طریقے سے جتنی جو ہیلپ جو قانونی طور پر مل سکتی ہے وہ ان کو دی جائے، کیونکہ 6-8 مہینے پہلے جج صاحب نے آبزرو کیا تھا باقاعدہ کہ پچھلے جتنے بھی 10-15 سال گزرے ہیں آج تک وزارت خارجہ نے کبھی فائل لینے کی بھی کوشش نہیں کی، مطلب لیگل اس کیس کی حیثیت کیا ہے وہ کسی بندے کو نہیں پتا ہوتا تھا۔ تو پچھلے اگر آپ کہیں 6-8 مہینے میں کچھ اس میں پیش رفت ہوئی ہے تو وہ اس کا کریڈٹ ان جج صاحب کو جاتا ہے۔ حکومت جو ہے وہ پہلے نون لیگ کی حکومت بھی تھی، پہلے پیپلز پارٹی کی تھی، پھر نون لیگ کی آئی، پھر عمران خان آئے، پھر یہ پی ڈی ایم آ گئی، سب نے جو اپوزیشن میں ہوتے ہوئے دعوے بہت کیے تھے لیکن کسی نے کوئی کام نہیں کیا۔ اب بھی عدالت کے کہنے پر انہوں نے تھوڑا جو ہے وہ سپیڈ اپ کیا معاملہ، اور بظاہر ایسے لگتا ہے کہ اب ان کا کیس ایک رائٹ ٹریک پہ جو ہے وہ جاتا نظر آ رہا ہے۔ ثاقب بھی آپ کا بہت شکریہ۔ باقی جو آپ نے بات بتائی بڑی خوفناک ہے کہ مطلب 20 سال سے ڈاکٹر عافیہ جو وہاں قید ہیں اور ان کے پیغامات، چونکہ جس طرح کا حالات اور ماحول انہوں نے دیکھا ہوگا تو واقعی ایسا ان کو محسوس ہوا ہوگا کہ کہیں پاکستان کے اوپر قبضہ تو نہیں ہو گیا، یعنی کہ وہ سمجھتے ہوں گے کہ شاید حکومت ہے، نظام ہے، پوری قوم ہے، اگر میں غیر قانونی طور پر قید ہوں اور میرے اوپر ظلم اور جبر ہو رہا ہے تو آواز اٹھائے گی قوم، پیچھے نکلے گی، شور مچائے گی، احتجاج کرے گی، حکومتی سطح پر کوئی اقدامات ہوں گے، لیکن اقدامات نہیں کیے گئے یا نہ ہو سکے، اور جو پیغامات بھی بھیجتی رہی ہیں شاید ان کے بھی ان کو جواب نہیں ملے، تو اس لیے تو یقینی طور پر ان کا یہ سوچنا بھی بنتا ہے کہ کہیں پاکستان کے اوپر قبضہ تو نہیں ہو گیا۔
آپ نے یہ بات بتائی، میں نے تو کم سے کم یہ پہلی دفعہ سنی، ہمارے جو ویورز ہیں شاید انہوں نے ڈاکٹر فوزیہ صدیقی صاحبہ سے یہ بات سنی ہو، لیکن بہت زیادہ خوفناک ہے. امید ہی کر سکتے ہیں ہم، دعائیں ان کے لیے کر سکتے ہیں کہ ان کی جو مشکلات ہیں وہ دور ہوں اور حکومت سنجیدگی کی سطح پر کوشش کرے، کیونکہ مختلف جرائم ہوتے ہیں مختلف ممالک کی لوگوں سے، لیکن پھر وہ ان کی سزا جزا اپنے ملک کے قانون کے حساب سے ہوتی ہے. میرا نہیں خیال کہ کسی اور کے ملک کے قانون کے حساب سے جہاں وہاں اس طرح کا جرم ہی نہ ہوا ہو تو وہ کیسے سزا دے سکتے ہیں. تاکہ آپ نے قیمتی وقت دیا اس کے لیے بہت بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.